السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون اور جس نے کوشش کیا تو وہ اپنے لیے یقیناً اللہ تعالیٰ ساری دنیا والوں سے بے نیاز ہے اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور اعمال صالحہ کرتے رہے تو ہم ان کے برے عملوں کو مٹا دیں گے اور ان کو اس سے بہتر بدلہ عطا کریں گے جسے وہ کرتے تھے۔ سامعین کرام، ناظرین کرام، یہ سورہ العنکبوت کی دو آیتیں آیت نمبر 6 اور 7 ہیں۔ پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَمَن جَاهَدَ فَإِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ، جس نے کوشش کیا وہ کوشش اپنے لیے کرتا ہے۔ جہاد کی دو صورت ہے، ایک جہاد جو جنگ اور لڑائی میں دشمن سے کیا جاتا ہے اور دوسرا جہاد جو اپنے نفس سے کیا جاتا ہے، شیطان سے لڑنے میں، برائی سے لڑنے میں کیا جاتا ہے۔ دونوں جہاد کا فائدہ انسان کو پہنچتا ہے۔ دشمن سے جب جنگ میں لڑتا ہے، شہید ہوتا ہے یا زخمی ہوتا ہے تو اللہ کے ہاں اعزاز پاتا ہے، نفس سے لڑا، شیطان سے لڑا، شر سے لڑا، اچھے راستے پہ رہا تو بھی وہ اپنا ہی اس کا فائدہ ہوتا ہے۔ یعنی اللہ کی راہ میں جہاد کرنے کا فائدہ اللہ کو نہیں پہنچتا ہے، اللہ کو بندے کے جہاد کی ضرورت نہیں ہے، چاہے نفس سے جہاد کرنا ہو، چاہے جنگ میں جا کر جہاد کرنا ہو میدان میں، اس کا فائدہ بندے کو پہنچتا ہے۔ اور فرمائے کہ ان اللہ لغنی عن العالمین، اللہ رب العالمین دنیا والوں سے بے نیاز ہے، یعنی دنیا والوں کی خدمت کی، دنیا والوں کی عبادت کی، دنیا والوں کے جہاد کی اللہ کو ضرورت نہیں ہے، جتنی بھی کوشش کرے گا وہ اپنے لیے کرتا ہے۔ اسی لیے بعض اہل علم نے جہاد کی تعریف لکھا کہ بذل الجہد لادراک امر شاق، کسی مشکل معاملے کو پانے کے لیے محنت و مشقت کرنا، یہی جہاد ہے۔ چاہے جان کی بازی لگانا ہو، چاہے شیطان جیسے دشمن سے ٹکر لینا ہو، دونوں مشکل کام ہے، لیکن دونوں میں کامیابی حاصل کر لینا یہی اصل کوشش ہے۔ اور اسی کو فرمائے کہ وَمَن جَاهَدَ فَإِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ، جس نے جہاد کیا وہ اپنے نفس کے لیے، اپنے لیے کرتا ہے۔ اس لیے کہ اللہ نے فرمایا کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُم مِّن رِّزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَن يُطْعِمُونَ، کہ میں نے جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، ان سے میں روزی نہیں مانگتا، نہ یہ کہتا ہوں کہ تم مجھے کھلاؤ، بلکہ میں انہیں روزی دیتا ہوں، میں انہیں کھلاتا ہوں، میں انہیں عطا کرتا ہوں۔ اور اطاعت کرنے والا اپنی اطاعت اور بندگی سے اللہ کو فائدہ نہیں پہنچا سکتا، بلکہ خود اس کا فائدہ اسے پہنچتا ہے۔ سرکشی اور گناہ کرنے والا اپنی سرکشی، گناہ یا برے عمل سے اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، بلکہ اس کا نقصان خود بندے کو پہنچتا ہے۔ اسی لیے ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر دنیا کے سارے انسانوں کے دل سب سے متقی شخص کی طرح ہو جائیں، یعنی دنیا میں جو سب سے بڑا متقی آدمی ہے، سارے لوگ دنیا کے سب سے بڑے متقی کی طرح ہو جائیں، تو بھی اللہ کی بڑائی میں فرق نہیں پڑے گا۔ اور اسی طرح اگر دنیا کے سارے لوگ دنیا کے سب سے برے انسان کی طرح بن جائیں تو بھی اللہ کی بڑائی میں فرق نہیں پڑے گا۔ یہ اعمال ہیں بندوں کے، جن کو دیکھ کر کے، جن کو سامنے رکھ کر کے بندے کا اللہ تعالیٰ بندے کو بدلہ دیتا ہے۔ تو اس آیت میں، آیت نمبر 6 میں جو چیز بتائی گئی، پہلی چیز کہ نیکی کا بدلہ بندے کو ملتا ہے، نیکی کا فائدہ اللہ کو کچھ نہیں ملتا ہے، اور اللہ اس نیکی اور نیکی کے فائدے کا محتاج بھی نہیں ہے۔ یہ تو ایک راستہ ہے جسے بندے کو اللہ نے بتا دیا کہ یہ تیری کامیابی کا راستہ ہے۔ وَمَن جَاهَدَ فَإِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ، دوسرا مسئلہ، اللہ ہر چیز سے بے نیاز ہے، اللہ کو بندوں کی مدد کی ضرورت نہیں ہے۔ ان اللہ لغنی عن العالمین، تیسرا مسئلہ،
گناہ اور سرکشی کا نقصان خود بندے کو پہنچتا ہے، اللہ کو اس کا نقصان نہیں پہنچے گا۔ اور چوتھا مسئلہ، نیکی اور بھلائی کا فائدہ بندے کو پہنچتا ہے، اللہ کو اس کا فائدہ نہیں پہنچتا۔ اسی لیے پھر اللہ نے کہا اس کے بعد والی آیت میں کہ جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے، ہم ان کے سارے گناہوں کو چھپا دیں گے، ڈھانپ دیں گے، اور اس سے بہتر اور بہتر بدلہ انہیں عطا فرمائیں گے۔ یعنی ایمان اور عمل صالح میں اللہ نے اتنی برکت رکھی کہ اس کی برکت سے اس کے دوسرے گناہوں کو اللہ مٹا دیتا ہے۔ إِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ۔ ایک جگہ اللہ نے فرمایا کہ جو آدمی سچی توبہ کر لے اور نیک عمل کرتا رہے تو اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے گا۔ یہاں فرمایا کہ جتنے بھی گناہ ہوں گے اللہ تعالیٰ نیکیوں سے ان گناہوں کو ڈھانپ دے گا۔ تو الگ الگ جگہوں پہ اللہ نے نیکیوں کی فضیلت بیان کی، نیکی کا مقام و مرتبہ بیان کیا۔ تو اس آیت میں جو دوسری آیت ہے، والذین آمنوا وعملوا الصالحات لنکفرن عنہم سیئاتہم ولنجزینہم احسن الذی کانوا یعملون، میں اللہ نے ایک پیاری مثال دی کہ ایمان اور عمل صالح سے بندے کے گناہ کو اللہ تعالیٰ ڈھانپ دیتا ہے، چھپا دیتا ہے، مٹا دیتا ہے۔ اس کی مثال حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی، صحیح مسلم کتاب الطہارہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پانچ نمازیں، یہ پانچ نمازیں یعنی ایک نماز دوسری نماز کے بیچ کے درمیان کے گناہوں کا کفارہ ہے، ایک جمعہ دوسرے جمعہ کے بیچ کے گناہوں کا کفارہ ہے، ایک رمضان دوسرے رمضان کے بیچ کے گناہوں کا کفارہ ہے۔ کب؟ جبکہ بڑے گناہوں سے اجتناب کیا جائے۔ اور پھر ایک حدیث میں کہا گیا کہ والحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ، اور حج مبرور کا بدلہ تو جنت ہے۔ من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، اللہ نے فرمایا کہ جو ایک نیکی لاتا ہے، ایک نیکی کے ساتھ آئے گا تو اللہ اس کو دس نیکی کا بدلہ دے گا۔ تو یہ ہے اللہ کے ہاں اعمال صالحہ کا مقام۔ مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء۔ اعمال صالحہ کی مثال دیا کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کرتے ہیں، فرمائے کہ وہ اس کی مثال دے کے سمجھایا کہ جیسے ایک دانہ آپ کھیت میں ڈال دیں تو ایک دانہ سے پودے نکلتے ہیں، پھر اس میں ایک ساتھ ساتھ بالیاں نکلتی ہیں۔ کمثل حبۃ انبت سبع سنابل، ایک دانہ ہے، کبھی ایک پودا نکلا، کبھی ایک ہی دانے سے الگ الگ پودے نکلتے ہیں۔ اللہ نے کہا کہ ایک دانے میں پودا نکلا، پھر اس سے سات بالیاں نکلیں، اور ہر بالی میں سو دانے ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح سے بندے کی نیکیوں کی مثال ہے، کسان جب کھیتی کرتا ہے، آپ گیہوں بوتے ہیں، دھان چنا مٹر بوئیں، آپ دیکھیں کہ ایک بیج سے پودے کتنے نکلے، ایک پودے میں بالیاں کتنی ہیں، ایک بالیاں میں دانے کتنے ہیں۔ وہی مثال کہ اللہ کی راہ میں آپ نے ایک روپیہ خرچ کر دیا تو جس طرح ایک دانے سے پودے اور بالیاں اور پھر سینکڑوں دانے پیدا ہوتے ہیں، اسی طرح آپ کے ایک روپیہ یا ایک درہم خرچ کرنے سے اللہ آپ کے مال کو بڑھاتا ہے۔ تو اس آیت میں ایمان والوں کی فضیلت اور عمل صالح کی فضیلت کو اللہ نے بیان کیا دوسری آیت میں، اور پھر فرمایا کہ ایمان اور عمل صالح کی برکت سے اللہ پچھلے سارے گناہوں کو بھی معاف کر دیتا ہے، اور کوئی بھی عمل کرے بندہ بدلے سے گزرے بغیر وہ آگے نہیں جا پائے گا۔ یعنی آدمی اپنے عمل کے ساتھ اللہ کے یہاں پیش ہوگا۔ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَحْسَنَ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور عمل کی قبولیت کے لیے دو شرطیں، ایک ہے اخلاص نیت اور دوسرے اتباع سنت۔ یعنی نیت خالص ہو، عمل سنت کے مطابق ہو تو عمل قابل قبول ہوگا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اخلاص نیت اور عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے اعمال صالحہ کو قبول فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام،
اس کے بعد انشاءاللہ ہم حاضر ہوں گے سورہ آل عنکبوت کی آیت نمبر 8 کے ساتھ جس میں اللہ نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا ہے اس آیت کی تفسیر کے ساتھ ہمیں امید ہے کہ آپ جڑے رہیں گے ہمارے ساتھ اور اس سے فائدہ اٹھائیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں